Bismillahirrahmanirrahim. Cassette number 2, side number 1. The name of the subject is Assessment and Evaluation of Special Students and Programs by Mrs. Humaira Banu. कैसेट नंबर 1 में जो लेक्चर्स थे वो मैम हुमैरा बानो ने दिए थे. अब जो कैसेट नंबर 2 में जो लेक्चर इस वक्त हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं वो मैम समीना ने दिए थे. This lecture was delivered on 24th of October 2008. What is an assessment? यानी आसान लफ्ज़ों में assessment है क्या? आसान लफ्ज़ों में हम assessment को इस तरह से बयान कर सकते हैं कि किसी भी चीज़, प्रोग्राम या शख्स का जायज़ा लेना, उसकी वीकनेसेस का, स्ट्रेंथ्स का और करंट स्टेटस का, यानी इसमें क्या कमज़ोरियां हैं, क्या उसमें खूबियां हैं और उसका करंट स्टेटस है क्या. ऐसा जायज़ा, ऐसा अमल जिसमें किसी ख़ास मकसद के तहत किसी चीज़ का जायज़ा लेते हैं. टू नो, किसी ख़ास मकसद के तहत जानने की कोशिश करना. We always have some questions and goals in our mind. अब educational assessment. Being an educationist, हमें सिर्फ educational assessment पे ज़्यादा फोकस करना है. We can assess the students. Teacher evaluation in learning program. Everything related to education. That is educational assessment. एजुकेशनल असेसमेंट के तहत ही हम अपने प्रोग्राम को तश्कील देते हैं कि टीचिंग मेथड जो है वो कितना इफेक्टिव है, करिकुलम कितना इफेक्टिव है. अकॉर्डिंग टू द ऑब्जेक्टिव्स, टाइप ऑफ असेसमेंट विल बी डिफरेंट. यानी ऑब्जेक्टिव्स जिस तरह के होंगे, असेसमेंट की टाइप भी उसी तरह से मुख्तलिफ होगी, फ़र्क होगी. यानी असेसमेंट जो है वो हमें मदद देती है कि हम डिसीजन मेकिंग कर लें. यानी मिसाल के तौर पर हमने बच्चे का पेपर लिया, टेस्ट लिया, तो बच्चा पास है या फेल है, इसमें हमें डिसीजन लेने में आसानी हो गई कि बच्चा जो है वो, अगर उसने अच्छा रिजल्ट शो किया है तो वो पास है, अगर बुरा रिजल्ट शो किया है तो वो फेल है. यानी हमने एक डिसीजन ले लिया. किसके ज़रिए? असेसमेंट के ज़रिए. विद द हेल्प ऑफ असेसमेंट वी कैन मेक द डिसीजन. अब हम इंटरव्यू कर लेते हैं. स्टूडेंट परफॉर्मा दे दिया जाता है, PERFORMA. असेसमेंट डायमेंशन कितनी है, यानी क्राइटेरिया, ऑब्जेक्टिव, गोल्स करने के लिए टू डिसाइड एक्सेप्टेड और रिजेक्टेड. यानी हम ये फैसला करने के लिए कि ये एक्सेप्टेड है या रिजेक्टेड है, हम असेसमेंट के थ्रू मदद लेते हैं. हम असेसमेंट के जरिए ये डिसीजन लेते हैं. जो अगली हेडिंग है डेट इज स्क्रीनिंग, SCREENING, स्क्रीनिंग. वी फिल्टर द थिंग्स, वी कैटेगराइज द थिंग्स विद द हेल्प ऑफ स्क्रीनिंग. यानी स्क्रीनिंग के थ्रू हम छान लेते हैं. जिस तरह छलनी जो है वो फालतू चीज़ों को फालतू अशिया को छान देती है, इसी तरह स्क्रीनिंग के थ्रू भी, स्क्रीनिंग का आसान ज़ुबान में इस तरह से कह सकते हैं कि स्क्रीनिंग का मतलब छानना होता है. यानी स्क्रीनिंग के जरिए हमें पास या फेल होने का पता चलता है. यानी हम फिल्ट्रेशन कर लेते हैं ख़ास एस्पेक्ट्स, ख़ास मकासद के लिए, प्रोग्राम के लिए. यानी पेपर को जानने के लिए, एनालाइज करने का ख़ास क्राइटेरिया. पेपर को, यानी पेपर में ख़ास क्राइटेरिया होता है, उसमें पास हो, वो फुलफिल होगा तो फिर स्क्रीनिंग के थ्रू हम जो है वो पास होंगे. ऑलरेडी सेट स्टैंडर्ड्स, जिनके लिए हम कंपेयर करते हैं. यानी मिसाल के तौर पर पेपर की ही बात करते हैं, यानी 80 मार्क्स लेंगे तो ये A ग्रेड हमें मिलेगा. तो डैट इज़ ऑलरेडी सेट स्टैंडर्ड है. ये स्क्रीनिंग जो है वो, स्क्रीनिंग के थ्रू हम जो इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स हैं उनको अलग कर लेते हैं, जो नालायक स्टूडेंट्स, जो एवरेज स्टूडेंट्स हैं उनको अलग कर लेते हैं. यानी हमें पता चल जाएगा. यानी जो 20% मार्क्स लेंगे बच्चे वो नालायक होंगे. हम डिसीजन मेकिंग कर लेते हैं. वी डिसाइड थिंग्स ऑन द बेसिस ऑफ असेसमेंट.
ایجوکیشنل پلیسمنٹ. آئی ای پی میں بہت سا رول اسسمنٹ کا ہوتا ہے. یعنی بہت آئی ای پی جب ہم بچے کا بناتے ہیں انڈیویجولائزڈ ایجوکیشنل پروگرام, تو اس میں بہت سا رول اسسمنٹ کا ہوگا. آن دا بیسس آف اسسمنٹ وی ڈیسائڈ ایجوکیشنل فیوچر فار دا اسٹوڈنٹس, پروموٹ دیم, میک دیم پاس اور لیبل دیم ایز فیلئر. یعنی کس کی مدد سے ہوا؟ اسسمنٹ کی مدد سے, اسکریننگ کی مدد سے یہ سب ہوا کہ ہم نے بچے کو پاس یا فیل ہونے کا لیبل دے دیا. سارا سسٹم نظام جو ہے وہ ایجوکیشن پہ چلے گا. اسٹینڈرڈائزڈ ٹولز ہونے چاہیے, یعنی کسی چیز کو چیک کرنے کے لیے اسٹینڈرڈائزڈ ٹولز ہونے چاہیے. اب میڈیکل اسسمنٹ کیا ہے؟ میڈیکل میں ہم ڈائگنوز کرتے ہیں, یعنی ہاسپٹل, سرجری, ڈیسیژن میکنگ, پلیسمنٹ کرنا, اٹ آل ول کور دا ڈیفینیشن آف میڈیکل. The whole system depends on assessment. Assessment programs are appropriate, APPROPRIATE, appropriate for success. یعنی تمام جو ہمارے پروگرامز ہیں وہ ہمیں سکسیس حاصل کرنے کے لیے ہیں. ہمیں یہ اپنا ایمان بنا لینا چاہیے کہ جہاں کہیں بھی محنت ہوگی وہاں کامیابی ضرور ہوگی. اب جو ہینڈ آؤٹ میم حمیرہ نے ہمیں دیا تھا دوسرے نمبر پہ, وہ میم سمینا نے ہمیں پڑھایا تھا, اس کو دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا ہے. اس میں ہے ڈیسیژنس ٹو بی میڈ, یعنی کیا کیا ہم ڈیسیژنس لیں گے جب ایک بچہ جو ہے وہ ہمارے پاس آ گیا ہے ایز اے ڈسیبلڈ اسٹوڈنٹ. اس کو دیکھتے ہیں کہ اس میں دو طرح کے ڈیسیژنس ہیں, لیگل ڈیسیژنس اینڈ انسٹرکشنل ڈیسیژنس. ان کو ڈسکس کرتے ہیں ون بائی ون. The reasons for an assessment influence the content and extent of the process. The procedures are implemented to IMP, LEMENTED. Implemented کا مطلب ہوتا ہے put into practice, یعنی جو عمل میں لایا جائے. Are implemented to decide if the student's school performance merits in-depth diagnostic study, if the student's educational needs warrant extraordinary services. یعنی جب ایک یہ ڈیسائیڈ ہوتا ہے کہ بچے کو ایکسٹراڈینری سروسز چاہیے اس کی ایجوکیشنل پرفارمنس کو, اس کی تعلیمی ضرورت کو بہتر بنانے کے لیے, تو ہاؤ دا سروسز شوڈ بی آرگنائزڈ ان اے پلان. تو ان سروسز جو اس بچے کو میسر ہوں گی ان کو کس طرح سے منظم کیا جائے. اینڈ ویدر دا پروگرام از افیکٹو اینڈ میرٹس کنٹینویشن, CONTINUATION, کنٹینویشن, اور کس طرح سے وہ جو پروگرام جو اس بچے کے لیے بنایا جائے وہ افیکٹو ہوگا. سم آف دیز کنسیڈریشنز, CONSIDERATIONS, some of these considerations are legal decisions and others are instructional. ان میں سے جو بھی ڈیسیژنس لیے جاتے ہیں, جو بھی فیصلہ کیا جاتا ہے, ان میں سے چند جو ہیں وہ لیگل ہوتے ہیں, یعنی قانونی طور پر لافل, اور جو دوسرے ہوتے ہیں وہ انسٹرکشنل ڈیسیژنس ہوتے ہیں. ہم نے یہاں پہ لفظ یوز کیا کنسیڈریشنس کا. کنسیڈریشنس کا مطلب ہوتا ہے تھنک دیٹ یا تھنک اباؤٹ, جس کے متعلق سوچا جائے. اب ہم دیکھتے ہیں ڈیسیژنس ٹو بی میڈ. پہلے ہم لیگل ڈیسیژنس کو ڈسکس کرتے ہیں, یعنی ایسے ڈیسیژنس جو قانونی طور پر لیے جائیں. The determination of eligibility for special services and the re-evaluation, REEVALUATION, re-evaluation of eligibility are essentially legal decisions. یعنی جو eligibility کا ارادہ لیا جائے اسپیشل سروسز کو فراہم کرنے کے لیے کہ اس ایلیجیبلٹی, یہ بچہ جو ہے یہ ایلیجیبل ہے, جو بھی ڈیسیژنس لیے جائیں گے وہ لیگل ڈیسیژنس ہوں گے. دیئر پرپز از ٹو سرٹیفائی دیٹ اے اسٹوڈنٹ ہیز اے ڈسابلٹی ٹو الاو ایلوکیشن آف فنڈس, ریسورسز اینڈ پرسنل, PERSONNEL, پرسنل. یعنی اس کا مقصد کیا ہے کہ سرٹیفائی کیا جائے کہ یہ جو بچہ ہے جو بھی ڈسیبلڈ ہے
اس کو ایلوکیشن آف نمبر 1 3 چیزیں ہوں گی، ایلوکیشن آف فنڈس، ریسورسز اس کو وسائل دیے جائیں، اور پرسنل کا مطلب کہ جو عملہ دیا جائے، یعنی ڈاکٹر جو اس کو اسپیچ یا جو بھی تھراپسٹ اس کو دیا جائے، نرسز وغیرہ، ٹیچرز، یعنی گروپ آف پیپل جو بھی اس کی مدد کرے اس کو کہیں گے پرسنل. These decisions basically concern who will receive instruction in special education services. یہ فیصلے، یہ ڈیسیژنس اس لیے لیے جاتے ہیں تاکہ فیصلہ ہو سکے کہ کون جو ہے وہ انسٹرکشن حاصل کرے گا اسپیشل ایجوکیشن سروسز کی، یعنی کون سے بچے جو ہیں وہ اسپیشل ایجوکیشن سروسز حاصل کریں گے. Each disability is defined by PL 94 142 and IDEA PL 99 457 for early childhood education and PL 98 524 for vocational education. یہ ان لاز میں جن کا بھی اوپر ذکر کیا گیا، ان میں ہر ڈسیبلٹی جو تھی وہ ڈیفائن کر دی گئی تھی کہ کون بچہ جو ہے وہ پبلک لا کے مطابق جو ہے وہ ارلی چائلڈہڈ ایجوکیشن حاصل کرے گا اور کون